बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 7 क्लास आप लोग कैसी? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। हमने आपकी इस्लामियात की बुक शुरू की हुई है जिसमें हमने पिछली नशिस्त में तालीम व ताल्लुम के आदाब ये कंप्लीट कर लिया था। आज हम बुरी आदत से इज्तनाब में पढ़ेंगे रियाकारी और नमूदो नुमाइश। बुरी आदत से इज्तनाब इसका मतलब है कि बुरी आदत से बचना या बुरी आदत से बचाओ। रियाकारी और नमूदो नुमाइश, इसमें पहला है कि रियाकारी और नमूदो नुमाइश, इसका पढ़ते रीडिंग। अब इसकी पढ़ाई करते हैं। रियाकारी का मायने है किसी नेकी या इबादत को अल्लाह ताला की रज़ा के बजाय लोगों को मुतासिर करने के लिए बजा लाना, यानी किसी भी नेकी या ऐसा नेकी का काम जो कि हम इस नीयत से नहीं करेंगे कि अल्लाह ताला इससे खुश होएगा, बल्कि इस नीयत से करना कि हमने लोगों को इससे मुतासर करना है कि हमारे जो फ़लाँ शख्स इससे मुतासर हो, तो इसको हम क्या कहेंगे? रियाकारी कहेंगे। नमूद नुमाइश का मायने है दूसरों को मुतासर करने या इन्हें नीचा दिखाने की कोशिश करना, यानी नमूद नुमाइश हमने नुमाइश करनी अपने ज़ेवरात या दूसरी ऐसी चीज़ों की जो कि हमारे पास बहुत से ज़्यादा महंगी हैं, या अपने कारोबार की नुमाइश करना या अपने घर बार की नुमाइश करना, इसको हम क्या कहेंगे? नमूदो नुमाइश के ज़ुमरे में आएगा। रियाकारी नामो नमूद और शोहरत का बेजा जज्बा है। शोहरत यानी मशहूरी का मशहूर होने का बेजा जज्बा है। बेजा नहायत बुरी आदत है। ये नहायत बुरी आदत है। अल्लाह ताला बड़ा बेनियाज है। इसे वो नेकी हरगिज़ कबूल नहीं जिसके करने से बंदा मुखलिस ना हो, यानी वो नेकी अल्लाह ताला को बिल्कुल नहीं नापसंद है कि जिससे में इंसान अपनी अल्लाह ताला के साथ मुखलिस या अल्लाह ताला के साथ नीयत के साथ इबादत ना की जाए, तो वो नेकी ज़ाइल हो जाती है। अल्लाह की रज़ा छोड़कर किसी और को खुश करने या दुनियावी फ़ायदा हासिल करने की गर्ज़ से की गई नेकी रियाकारी कहलाती है। कुरान मजीद में भी जा बजा रियाकारी की मज़म्मत बयान हुई है। रियाकारी को बुरा कहा गया है। इसे बाइसे अज़ाब और नेकी को ज़ाया करने वाला अमल करार दिया गया है। यानी अगर हम किसी को दिखाने के लिए चाहे कोई अच्छी सी अच्छी भी नेकी करें और उसमें हमारा जो नीयत है, नीयत यानी अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। अगर हमारी नीयत खालिस नहीं है तो इसका वो नेकी हमारी ज़ाया हो जाती है। और जिस नेकी में भी रियाकारी शामिल हो जाए वो नेकी ज़ाया हो जाती है। इरशाद बारी ताला इरशाद रब्बानी है, अपने सदक़ात को मत ज़ाया करो, एहसान जताकर और तकलीफ़ पहुँचाकर इस शख्स की तरह जो अपना माल लोगों को दिखाने के लिए ख़र्च करता है, दर हकीकत अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान नहीं रखता। यानी जो भी अपना माल किसी को जताकर, यानी मैंने तुम्हें ये दिया था, और तकलीफ़ पहुँचाकर इस शख्स की और तकलीफ़ पहुँचाकर इस शख्स की तरह जो अपना माल लोगों को दिखाने के लिए ख़र्च करता है, यानी लोगों को चढ़ा कर लोगों को दिखाकर ख़र्च करता है कि मेरे पास इतना माल है और मैं इतना ख़र्च करता हूँ। एक दूसरे मुकाम पर रियाकारी को मुनाफ़िकीन की खसलत करार दिया गया है। इरशाद बारी ताला है, जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सुस्ती के साथ खड़े होते हैं लोगों को दिखावा करते हुए, यानी उनकी नमाज में भी नीयत उनकी जो होती है वो उनकी नीयत में फ़तूर होता है, यानी वो नमाज भी दिखाकर पढ़ते हैं और सुस्ती उनमें काहली और सुस्ती होती है, और वो अल्लाह ताला के लिए नमाज नहीं पढ़ते बल्कि दिखावे के लिए नमाज पढ़ते हैं। इसी तरह कुरान मजीद में एक और जगह रियाकारी और नमूद नुमाइश को काफ़िरों का शेवा करार देते हुए अहले ईमान को इससे रोका गया है। इरशाद बारी ताला है, और इनकी तरह ना हो जाओ जो अपने घरों से अकड़ते हुए और
محض لوگوں کو دکھاتے ہوئے نکلیں، یعنی ان کی طرح نہ ہو جاؤ کہ جو اپنے گھروں میں اکڑتے ہوئے کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں، یعنی اپنے آپ کو بہت امیر کبیر ظاہر کرتے ہوئے اور مغرور اور متکبر بن کر نکلتے ہوئے نہ اپنے گھروں سے نہ نکلو، بلکہ محض لوگوں کو دکھاتے ہوئے کہ لوگوں کو یہ دکھاتے ہوئے کہ میں بہت زیادہ امیر کبیر آدمی ہوں۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث مبارکہ میں ان 7 خوش نصیب لوگوں کا تذکرہ فرمایا جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا۔ ان میں سے ایک وہ شخص ہے جو اتنے اخلاص اور خفیہ طریقے سے کسی کی مدد کرے کہ بائیں ہاتھ کو بھی معلوم نہ ہو کہ دائیں ہاتھ سے کیا خرچ کیا گیا ہے، یعنی چھپا کے اس کو دے اور کسی کو دکھا کر نہ دے بلکہ اللہ کی رضا کے لیے دے، تو وہ خرچ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں بہت اچھا ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول بھی کرے گا۔ ریاکاری منافقوں کی خصلت ہے۔ منافقوں یعنی جو منافقت کرتے ہیں، یعنی دکھاوے کی زندگی گزارتے ہیں، ان کی خصلت ہے، ان کی جو ہے ان کی زندگی ہے یا ان کی نیت ہے، ان کی نیت ہے یا ان کا طرز زندگی ہے۔ ریا ایک طرح کا شرک ہی ہے، یعنی ریا کرنا ایسے ہے جیسے ہم شرک کرتے ہیں، جیسا کہ نبی کریم خاتم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، تھوڑا سا ریا بھی شرک ہے۔ مسلمان کو زندگی کے ہر معاملے میں خود نمائی اور نمود و نمائش سے بچنا چاہیے۔ ایسا کرنے سے انسان بہت سے فائدے حاصل کر سکتا ہے۔ خوراک میں تکلف اور نمود و نمائش سے بچ کر انسان بہت سی بیماریوں سے بچا رہتا ہے۔ سادہ خوراک کھانے سے انسان میں قناعت پیدا ہوتی ہے، یعنی قناعت پیدا ہوتی ہے، عاجزی اور انکساری پیدا ہوتے ہیں۔ رہائش میں نمود و نمائش تکلف سے بچنا بہت ضروری ہے۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے عمارتوں کی بلندی پر فخر کرنے کو قیامت کی نشانی قرار دیا ہے۔ نمود و نمائش اور ریاکاری کے نقصانات۔ نمود و نمائش اور ریاکاری انسانی معاشرے کو بری طرح متاثر کرنے والی چیزیں ہیں۔ اسے افراد اور معاشرے پر جو برے اثرات مرتب ہوتے پڑتے ہیں، ان میں سے کچھ یہ ہیں۔ زندگی میں نمود و نمائش سے کام لینے والا شخص متکبر اور فضول خرچی جیسے گناہوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جو شخص بہت زیادہ نمود و نمائش سے کام لیتا ہے وہ حاسدین کے حسد اور بری نظر کا شکار ہو کر اپنا نقصان کر بیٹھتا ہے۔ یعنی اگر ہم اپنے مال کی نمائش کریں گے، دکھائیں گے دوسروں کو، تو جو حسد کرنے والے ہیں ان کی نظر اس کے مال پر ایسی پڑے گی کہ وہ اپنا ہی نقصان کر بیٹھے گا اور اس کو نظر لگ جائے گی اور نظر سے اس کا جو ہے اس کی زندگی اجیرن ہو جائے گی۔ نمود و نمائش سے ان لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے جو مالی وسعت نہیں رکھتے۔ اگر ہم نمود و نمائش کریں گے اپنے مال کی، تو ایسے لوگ جو بیچارے اپنی مالی ضرورت پوری نہیں کر سکتے، ان کی دل آزاری ہوگی، ان کا دل دکھے گا۔ نمود و نمائش کی آرزو بھی انسان کو قناعت اور صبر و شکر جیسی صفات سے عاری بناتی ہے۔ یعنی نمود و نمائش کی آرزو کرنا بھی، ہم اگر اس کی خواہش بھی کرتے ہیں نمود و نمائش کی، تو وہ بھی انسان کو قناعت اور صبر و شکر جیسی صفات سے عاری بناتی ہے۔ نمود و نمائش کی خواہش انسان کو جرائم اور گناہوں کی طرف رغبت دلاتی ہے۔ اگر ہم نمود و نمائش کریں گے، تو اپنے دکھاوا کریں گے، تو ہم اس کو دکھانے کے لیے اپنے آپ کو، اپنی چیزوں کو دکھانے کے لیے ہم بہت سارے جرائم کر سکتے ہیں اور گناہوں کی طرف آ سکتے ہیں، اور اس خواہش کو پورے کرنے کے لیے ہم گناہوں سے بھی
نہیں بچا جا سکتا ہم سے۔ نمود و نمائشی خواہش انسان میں زیادہ سے زیادہ دولت کمانے کی ہوس پیدا کرتے ہوئے اسے لالچی اور بے ایمان بنا دیتی ہے۔ انسان جھوٹی شان و شوکت اور دکھاوے کی زندگی حاصل کرنے کے لیے بعض اوقات ایسے کام بھی کر گزرتا ہے جو اسے انسانیت کے درجے سے گرا دینے کے لیے کافی ہیں۔ نمود و نمائش دکھاوا کرنے والا شخص دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے، جو بہت بڑا گناہ ہے۔ اگر ہم اپنے معمولات میں نمود و نمائش کی روش ترک کر کے اس کا جو راستہ ہے اس کو بدل دیں گے، تو سادگی اختیار کر لیں گے، تو بہت سے مسائل سے خود کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ تو بہت سے مسائل پھر ہم بہت سے مسائلوں سے ہم بچ جائیں گے۔ اب مشق ہے۔ مشقی سوالات میں پہلا سوال ہے کہ درست جواب کی نشاندہی کیجیے۔ کوئی نیکی یا عبادت لوگوں کو دکھانے کے لیے انجام دینا کہلاتا ہے۔ الف ریاکاری، کفایت شاری، رواداری اور خودداری۔ ریاکاری تمام اعمال کا دار و مدار ہے حالات پر، تاریخ پر، مستقبل پر اور نیتوں پر۔ صدقات ضائع ہو جاتے ہیں چھپ کر دینے سے، علانیہ دینے سے، رشتہ داروں کو دینے سے اور احسان جتلانے اور تکلیف پہنچانے سے۔ اگلا ہے کہ ایک طرح کا شرک ہے مال کمانا، بزرگوں کی بات ماننا، ریا اور دکھاوا، قبرستان جانا، ریا اور دکھاوا۔ نمود و نمائش کرنے سے دل آزاری ہوتی ہے، ہمسایوں کی، کم مال و دولت والوں کی، طالب علموں کے، تاجروں کی، کم مال و دولت والوں کی۔ اچھا بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ آپ کو یہ میرا لیسن کیسا لگا؟ اچھا لگا ہے تو کمنٹ کریں اور سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہر آنے والا لیسن میرا آپ تک پہنچ سکے۔ اچھا، حافظ۔